अस्सलाम वालेकुम रसूलुल्लाह व अला आलिक व सहाबिक या हबीब अल्लाह। इस वक्त मैं हज़रत मुहीउद्दीन जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि की मज़ार पर हाज़िर हूँ और ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं हज़रत की मज़ार शरीफ है। चलिए अंदर चलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज सुबह सिंध से हमारा सफर बलूचिस्तान की तरफ होगा। पाकिस्तान का रकबे के हवाले से सबसे बड़ा सूबा सूबा बलूचिस्तान है। बलूचिस्तान के एक शहर विंदर में जाने का मकसद यह है कि वहाँ पर एक अल्लाह के वली और बहुत ही मशहूर बुजुर्ग हजरत मुहीउद्दीन जिलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि की मज़ार है। आप रहमतुल्लाहि तआला अलैहि की करामतें मशहूर हैं। उलमा से सुना गया है कि जो बे औलाद होता है आपकी बारगाह में हाजिर होता है, अल्लाह तबारक व ताला आपके सदक़े से उन्हें औलाद अता फरमाता है। अल्लाह तबारक व ताला आपके सदक़े से लोगों की मुश्किलात आसान फरमाता है। आज उन्हीं बुजुर्ग रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की बारगाह में हाजिर होने का शरफ मिल रहा है। आप भी हमारे साथ इस वीडियो में विंदर चलिए और वहाँ हजरत मुहीउद्दीन जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की मज़ार शरीफ की ज्यारत करें। हमारे साथ इस वीडियो में आखिर तक रहिएगा ताकि किसी को भी वहाँ जाना हो तो उस हवाले से ज़रूरी मालूमात इंशाल्लाह इस वीडियो में शेयर की जाएगी। अकॉर्डिंग टू गूगल मैप 1 घंटे 35 मिनट का ये सफ़र है। सबसे पहले जो बलूचिस्तान का शहर आएगा वो है हब। हब के आगे जो सफ़र हमारा होगा उसके बारे में भी आपसे तफसीलन जिक्र किया जाएगा। और ये आप देख सकते हैं ये हब का बाज़ार है और ये अभी इस वक्त हम हब पहुंच चुके हैं। इसके बाद आगे चलकर मजीद जो रास्ता है वो आपको दिखाते हैं कैसा है और खूबसूरत मनाजिर होंगे। नज़ारों को देखते जाइए और अल्लाह की हमदो सना करते जाइए। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। मदीना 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 मदीना, मदीने जाने वालों जाओ जाओ फी अमानिल्लाह। मदीने जाने वालों जाओ जाओ फी अमानिल्लाह। कभी तो अपना भी लग जाएगा बिस्तर मदीने में। शैतान मेरे नबी का सब गुनगुना रहे गे। नगमा मेरे नबी का सब गुनगुना रहे गे। नगमा मेरे नबी का हर हर कदम पे होगी लुत्फो करम की बारिश। हर हर कदम पे होगी लुत्फो करम की बारिश। जन्नत से कम नहीं है रास्ता मेरे नबी का। जन्नत से कम नहीं है रास्ता मेरे नबी का। सब गुनगुना रहेंगे नगमा मेरे नबी का। तैबा को जा रहा है। वक्त हम विंदर शहर में पहुंच गए बलूचिस्तान। ये जामा मस्जिद विंदर है और इसके सामने ये गली है। यहाँ पर मेन हाईवे से विंदर की जामा मस्जिद के बिल्कुल गेट के सामने ये गली है जिसके अंदर अभी हम दाखिल हुए हैं। यहाँ पर आगे मज़ार शरीफ है, आगे चल के आपको ज़्यारत करवाते हैं। काफ़ी अंदर तक है, ये देखें ये सारे बागात आ गए हैं और पीछे काफ़ी आबादी थी, घर वगैरह बने हुए थे और यहाँ पे एक गांव है जो फसलें लगी हुई हैं। ये बस हम करीब ही हैं, सामने देखें ग्रीन गुम्बद वाली मज़ार शरीफ है। बस हम बिल्कुल करीब ही हैं और इंशाल्लाह पास जाकर आपको ज़्यारत करवाते हैं। शैदा मेरे नबी का सब गुनगुना रहेंगे। नगमा मेरे नबी का सब गुनगुना रहेंगे। नगमा ये यहाँ एक छोटा सा कब्रिस्तान भी है बिल्कुल सामने। ये खूबसूरत सी सीनरी है और ये मज़ार शरीफ की गली है। यहाँ से ये रोड सामने जा रहा है मज़ार शरीफ। यूं जन्नती सफर का आगाज हो रहा है। यूं जन्नती सफर का
آغاز ہو رہا گئے دستے کرم ہے ان پر رکھا میرے نبی کا دستے کرم ہے ان پر رکھا میرے نبی کا سب گنگنا رہے ہیں نغمہ میرے نبی کا تیبا کو جا رہا ہے شیدا میرے نبی کا سب گنگنا رہے ہیں نغمہ میرے نبی کا سب گنگنا رہے ہیں نغمہ میرے نبی کا سب حاجیوں کے لب پر ذکر نبی گجاری سب حاجیوں کے لب پر ذکر نبی گجاری ہے محفل حرم میں چرچا میرے نبی کا ہے محفل حرم میں چرچا میرے نبی کا سب گنگنا رہے ہیں نغمہ میرے نبی کا تیبا کو جا رہا ہے شیدا میرے نبی کا سب گنگنا رہے ہیں نغمہ میرے نبی کا سب گنگنا رہے ہیں نغمہ میرے نبی کا پائے نبی کی خوشبو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الحمدللہ رب العالمین ڈیڑھ گھنٹے کا سفر کراچی شہر سے کر کے میں یہاں پر وندر کے اندر آیا ہوں اور یہ مزار شریف ہے حضرت محی الدین جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اور آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا وصال 1960 میں ہوا اور یہ کافی پرانے بزرگ ہیں تقریباً 480 سال پرانے یہ بزرگ ہیں 960 سنہ ہجری ان کا وصال ہے میں نے سنا ہے کہ یہاں پر کتنے لوگوں کی مرادیں پوری ہوئی بے اولادوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے صدقے اولاد نصیب فرمائی اللہ تعالیٰ ان کے صدقے ہماری بھی پریشانیوں کو حل فرمائے اور جتنے میرے سبسکرائبر ہیں مجھے یہ کہتے رہتے ہیں کہ جہاں پر بھی آپ زیارت کے لیے جائیں تو ہمارے لیے دعا کیجئے گا تو سب کے لیے دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کو ولیوں کا فیضان نصیب فرمائے سارے بے اولادوں کو اولاد نصیب فرمائے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرمائے اور اللہ تعالیٰ بے روزگاروں کو حلال طیب آسان ذرائع سے وسیع روزی عطا فرمائے آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم مسجد ہے مزار شریف سے بالکل متصل ہے یہ مزار شریف ہے اور یہ قادری مسجد ہے انشاءاللہ یہاں پہ نماز پڑھیں گے نماز عصر اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ دن کے اجالے میں ہی گھر کی طرف سفر کریں گے اب بھی ہر گلی میں پائے نبی کی خوشبو ہے اب بھی ہر گلی میں کتنا مہک رہا ہے مکہ میرے نبی کا کتنا مہک رہا ہے مکہ میرے نبی کا سب گنگنا رہے ہیں نغمہ میرے نبی کا تیبا کو جا رہا ہے شیدا میرے نبی کا الحمدللہ یہ بابا جی ہم کو ملے یہ ماشاءاللہ مزار شریف کی خدمت گزار ہیں اور بتا رہے تھے کہ 11ویں شریف کے مہینے میں 10 تاریخ کو یہاں پر میلہ ہوتا ہے عرس شریف منایا جاتا ہے حضرت کا حضرت پیر میرا شاہ محی الدین جیلانی کا سب گنگنا رہے گے نغمہ میرے نبی کا سب گنگنا رہے گے نغمہ میرے نبی کا سرکار کی بدولت یہ برکتیں گے ساری سرکار کی بدولت یہ برکتیں گے ساری ہے اجتماع حج بھی صدقہ میرے نبی کا ہے اجتماع حج بھی صدقہ میرے نبی کا سب گنگنا مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا ربی بالمصطفى بلغ مقاصدنا سبق
قطرے کوئی نہیں سہارا سرکار غوث اعظم میں فقیر ہوں تمہارا اور یہ مزار شریف جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سید عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی مزار ہے یہ جو باہر ہمیں بابا جی ملے تھے ان کے پیر صاحب ہیں اللہ تبارک و تعالی ان نفوس قدسیہ کے صدقہ و طفیل ہماری مشکلات کو آسان فرمائے اللہ تعالی میرے جتنے بھی ناظرین ہیں سب کی دلی جائز مرادوں پر اپنی رحمت کی نظر فرمائے آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم یہ چیکو کے باغات ہیں یہاں پر دیکھیں اندر گیٹ بھی کھلا ہوا ہے لیکن اب ٹائم نہیں ہے اندھیرا ہو جائے گا چیکو کا موسم بھی آ گیا ہے بلوچستان میں چیکو بہت ہیں ہر جگہ آپ کو چیکو چیکو ملیں گے یہ دیکھیں حاصل مجھے بھی ہوگی سب سے بڑی مسرت جس دن مجھے بلاوا آیا میرے نبی کا جس دن مجھے بلاوا آیا میرے نبی کا سب گنگنا رہے گے نغمہ میرے نبی کا تیبہ کو جا رہا گے شیدا میرے نبی کا سب گنگنا رہے گے نغمہ میرے نبی کا سب گنگنا رہے گے نغمہ میرے نبی کا